آمین. ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. آمین. ہمارے مریضوں کو شفا. آمین. اے اللہ دنیا بھر میں عاشقان رسول الہ العالمین ہماری یہ جو کلینک کھل رہی ہے الہ العالمین اس سے امت کو نفع عطا. آمین. الہ العالمین اسے لوگوں کو سمجھنے کی سمجھ عطا. آمین. اس کے لیے تعاون کرنے کا جذبہ عطا. آمین. اس کلینک کے جتنے بھی کارکنان ہیں اللہ سب کو جزائے خیر عطا. آمین. سب کے مقاصد خیر قبول فرما. آمین. سب کی جائز مرادوں پر رحمت کی نگاہ فرما. آمین. الہ العالمین ان کی اچھی نیتوں پہ اچھا اجر عطا. آمین. ان کے کاروبار میں رزق حلال کے بنا برکتیں عطا. آمین. اے اللہ ہمارے بڑوں کا سایہ ہم پر دراز. آمین. کے فیضان سے ہمیں مالا مال. آمین. ہمیں اپنے بڑوں کا ادب بتا. آمین. چھوٹوں پر شفقت سعادت. آمین. الہ العالمین ہمارا خاتمہ ایمان. آمین. آمین. الہ العالمین ہمیں مسلک اعلی حضرت میں استقامت. آمین. آمین. الہ العالمین جو مانگا عطا فرما جو مانگنے سے رہ گئے ہمارے حق میں بہتر عطا. آمین. اے اللہ ہمیں دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں تعلم استقامت عطا. آمین. اے اللہ ہمیں امیر اہل سنت مسلک اعلی حضرت پر استقامت عطا. آمین. جو مانگا عطا فرما جو مانگنے سے رہ گئے ہمارے حق میں بہتر. اے اللہ خدمت فاؤنڈیشن یہ تیرے محبوب کی دخیاری امت کے لیے کام کر رہی ہے جگہ جگہ برانچز کر رہی ہے الہ العالمین ان کی خدمات قبول فرما. اے اللہ ان کا حوصلہ بڑھا. اے اللہ ان کے لیے مددگار پیدا فرما. معاونین پیدا فرما. اور بڑھ چڑھ کے خدمت کرنے کی سعادت عطا فرما. آنے والی رکاوٹوں کو دور فرما. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر کی جب دمے وہ واپسی ہم سب ہو مدینے میں لبر ہو. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دعا شاہر آزاد و سلام کے پڑھ لیے جانِ رحمت پیدا تو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پیدا تو سلام سوہانی گھڑی چمکا ہمارے
36 کلینک کھولنے کی یا اللہ کے بندے پائے تکمیل تک آمین اور اللہ دعوت اسلامی بھی اس سلسلے میں جو ہاسپٹل کھول رہی ہے اور جو کام کر رہی ہے یا اللہ ہماری دعوت اسلامی کو ترقی عطا آمین عروج عطا آمین یا اللہ رسول اللہ کو اپنی امت سے بہت محبت ہے ہم رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم امت سے محبت کرتے ہوئے اس خدمت کو کام اس خدمت کو انجام دینے کی کوشش کر رہے ہیں یا اللہ ہماری غیب سے مدد فرما آمین یا اللہ ہمیں کامیابی عطا فرما آمین دونوں جہان کی نعمتیں اور برکتیں عطا فرما آمین یا اللہ ہم سب کو مدینے کی باعزت حاضری نصیب آمین مسکن مدفن بنے مدینہ آمین یا رب العالمین بجاہ نبی نبی سبحان ربی رب العزت عما یصفون الحمد للہ مبارک بہت بہت